अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, बिलाखिर इलेक्शन कमीशन इमरान खान का सबसे बड़ा फरीक, उसने इमरान खान के सामने घुटने टेक दिए हैं। अब इलेक्शन कमीशन ने घुटने टेके हैं या फिर इलेक्शन कमीशन को जबरदस्ती घुटनों के बल बिठाया गया है या फिर इलेक्शन कमीशन की टांगे जवाब दे गई हैं कि वो खुद ही घुटनों के बल आ गया है। इस बारे में दोस्तों बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, आपके साथ शेयर करूंगा और आपको बताऊंगा कि जनाब एक ही फैसले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 76 सीटें मिल गई हैं और इनका नोटिफिकेशन भी सामने आ चुका है। ये आपको डिटेल के साथ बताऊंगा और यह भी बताऊंगा कि जनाब नून लीग में इस वक्त कोहराम मचा हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए उम्मीद की किरण जाग उठी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वजारत उज़्मा के आपको याद होगा कि उम्मीदवार थे उमर अयूब साहब। क्या उमर अयूब साहब के लिए कोई रास्ता बन रहा है? इस हवाले से दोस्तों अहम डेवलपमेंट हुई है, आपके साथ शेयर करूंगा। बड़ी हैरान कुन और चौंका देने वाली खबरें हैं, तफसील के साथ आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक बात आपको जरूर कहना चाहूंगा, ये जो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये जो आपके न्यूज चैनल्स हैं जिसे आप सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन समझते हैं, ये असल में सोर्स ऑफ डिसइंफॉर्मेशन है। मुसलसल प्रोपेगेंडा कर रहे हैं और दूसरी जानिब इसी की आड़ में ये वारदाती मुसलसल बारीक वारदातें डालने की कोशिश कर रहे हैं। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातें एक्सपोज कर चुका हूं और अगर आपका साथ रहा तो इंशाल्लाह हम मिलकर इसी तरह से इनको एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है दोस्तों, ये चैनल आपका अपना है, इसे सब्सक्राइब करना है और घंटी के बटन को लाजमी दबा देना है। मेरे बहुत सारे बुजुर्ग मुझे देखते हैं, नीचे कमेंट्स भी करते हैं मेरी वीडियोस के, तो आपसे दुआओं की दरखास्त भी है, मेरे लिए दुआ कर दिया कीजिए अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो दोस्तों अब जो डेवलपमेंट हुई है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं। लेकिन बड़ी हैरानी की बात है ये ऐसी डेवलपमेंट का होना और तहरीक इंसाफ के हक में होना। दोस्तों आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया था, 3 रुकनी बेंच ने फैसला दिया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की या फिर जो दीगर जमातें हैं उनको उनके कोटा के हिसाब से सीटें दे दी गई, लेकिन सुन्नी ताज काउंसिल की 76 सीटें जो बच गई थी वो सीटें इनमें बांट दी गई। तो वो सुप्रीम कोर्ट ने वापस दिलवाई थी। वो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इनको काम से रोक दो, ये सीटें वापस दो। तो पहले तो इलेक्शन कमीशन ने कहा हम नहीं मानेंगे। आपको याद होगा कि यही इलेक्शन कमीशन इसने बड़े बड़े अहकामात नहीं माने थे। इसे हुक्म दिया गया, सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि इलेक्शन कराओ। इसी इलेक्शन कमिश्नर ने कहा नहीं करवाएंगे। इसे और बहुत सारे अहकामात दिए गए। इसे हुक्म दिया गया कि जनाब फॉर्म 45 आवेजा करो अपनी वेबसाइट पर, इसने कहा नहीं। इसे कहा गया कि पीटीआई का वहां पर सिंबल लगाओ, इसने कहा नहीं। इसे कहा गया कि पीटीआई को एज अ पॉलिटिकल पार्टी लगाओ, इसने जवाब दिया। यानी अदालतों को इसने हर मामले पर जवाब दिया। इसने कहा नहीं, इलेक्शन नहीं करवाया। इसने कहा मैं किसी की नहीं मानता। इसने कहा मैं सदर पाकिस्तान की नहीं मानता और फिर जब इलेक्शन की तारीख दूंगा अपनी मर्जी से दूंगा। यानी मैं सबसे ऊपर हूं, मैं सबसे सुपीरियर हूं, किसी की नहीं मानता। और वही इलेक्शन कमीशन आज ये, पहले इसने यहां पर भी जवाब दिया, आज ये नोटिफिकेशन इशू करने पर मजबूर हो गया है कि ये जो 76 लोग हैं इनको डी लिस्ट किया जाए, इनको डी सीट किया जाए। ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इस हवाले से पहले मैं आपको यह खबर सुना देता हूं, फिर इसके जो असरात हैं और इसके नतीजे में होने वाली जो डेवलपमेंट है या फिर जो चेंजेस हैं वो आपको बताऊंगा। जनाब यह खबर है जी, इलेक्शन कमीशन ने असेंबलियों की इजाफी मखसूस नशिस्तें मुअत्तल कर दी हैं जिनका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। और इनके मुताबिक, इन सीटों के मुताबिक आपको थोड़ा सा बताएं तो केपी असेंबली जो है उसकी 8 खवातीन की नशिस्तें थी, उन 8 अरकान को मुअत्तल किया गया है। पंजाब असेंबली में जो है वो पंजाब से पहले जो कौमी असेंबली है उसमें 11 खवातीन थी, उनको मुअत्तल किया गया है। और इसी तरह कौमी असेंबली में 3 माइनॉरिटीज की सीटें थी, उनको भी डी सीट कर दिया गया। और इसके साथ साथ जनाब पंजाब असेंबली में जो खवातीन की नशिस्तें सबसे ज्यादा थी वो 24 थी, वो भी उड़ा दी गई हैं। और वहां पर जो मखसूस थी मेरे ख्याल में 3 थी, वो भी उड़ा दी गई हैं।
کے پی اسمبلی میں 21 مخصوص خواتین کی نشستیں معطل کی گئی ہیں اور اقلیتوں کی 4 نشستیں، سندھ اسمبلی سے 2 خواتین اور 1 اقلیتی نشست، یہ ساری جو ہیں ان کو ڈی سیٹ کر دیا گیا ہے، معطل کر دیا گیا ہے۔ اور آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ سنی اتحاد کونسل جس میں پاکستان تحریک انصاف کے ممبرز ہیں، انہوں نے یہ چیلنج کی تھی اور بہرحال یہ تحریک انصاف کے حق میں فیصلہ آیا ہے۔ اب اس کے بعد اگلی ڈیولپمنٹ کیا ہوگی؟ اب یہ 76 سیٹیں کہاں جائیں گی؟ یہ 76 سیٹیں تحریک انصاف کو ملیں گی۔ جب یہ 76 سیٹیں تحریک انصاف کو ملیں گی تو ایک تو جس دن یہ فیصلہ آیا تھا اس دن سے قومی اسمبلی میں حکومتی اتحاد کی 2/3 اکثریت ختم ہو گئی تھی، یعنی یہ اس دن سے لے کر کوئی بھی آئین میں ترمیم کرنے کے قابل نہیں رہے تھے۔ اب کیا ہوگا؟ وہ 2/3 اکثریت تو ختم ہو گئی، سمپل میجورٹی پہ آ گئے، سمپل میجورٹی سے حکومت یہ کھڑی ہے۔ اور اب ایک تو اگر کوئی فریق ایک چھوڑ جاتا ہے تو ان کی حکومت دھڑم سے گر جائے گی۔ دوسرا، ابھی تحریک انصاف کا جو انتخابی نتائج کی عذرداری کی درخواستیں تھیں ان پر ڈیولپمنٹ شروع ہو گئی ہے دوستو، اور پہلا جو نوٹس ایشو ہوا ہے الیکشن ٹریبیونل کی جانب سے، لاہور ہائی کورٹ کے جو ٹریبیونل کی جانب سے ہوا ہے، وہ سب سے تگڑے بندے، نون لیگ کے سب سے تگڑے رہنما خواجہ آصف کو ہوا ہے۔ اور اب یہ امید ظاہر کی جا رہی ہے، اور چونکہ حالات بدل چکے ہیں، اس حوالے سے سابق سیکرٹری ہیں الیکشن کمیشن قمر دلشاد، وہ بھی انکشاف کر چکے ہیں کہ اب تحریک انصاف کو وہ سیٹیں بھی واپس ملے گی۔ یہ تو ملیں گی مخصوص، لیکن جو فارم 45 والا، فارم 47 والا ایشو تھا نا، وہ سیٹیں بھی تحریک انصاف کو واپس ملے گی۔ اب جب وہ واپس ملیں گی، وہ کہاں سے آئیں گی؟ وہ نون لیگ سے آئیں گی، پیپلز پارٹی سے آئیں گی، MQM سے آئیں گی، انہی کو دی گئی تھی نا۔ اس کے بعد جناب پھر پاکستان تحریک انصاف کی یہ پوزیشن ہو جائے گی کہ وہ ایک عدم اعتماد لائے، عدم اعتماد کے نتیجے میں جناب وہ وزیر اعظم کو اڑا کے باہر پھینکے، وہ اپنا وزیر اعظم بنا لے، پاکستان تحریک انصاف اپنی حکومت بنا لے۔ تحریک انصاف جناب اسپیکر کو اڑا کے باہر پھینکے، اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد لا سکتی ہے یہ پاکستان تحریک انصاف، اور یعنی پاکستان تحریک انصاف کی جو پوزیشن ہے وہ مستحکم ہو جائے گی، بلکہ تحریک انصاف اس پوزیشن میں آ جائے گی کہ وہ سنگل میجورٹی کے ساتھ بغیر کسی کے ساتھ اتحاد کیے اپنی حکومت بنا لے۔ اور یہ کہیں نہ کہیں خدشہ اب نون لیگ کو بھی ہے، حکومت کو بھی ہے، حکومت اس پر چیخ چلا رہی ہے، اور اس پر PTI والے بڑے خوش ہیں، اس فیصلے کو تاریخی فیصلہ قرار دے رہے ہیں۔ اور جناب اب نون لیگ کی اب کیا کوشش ہے، نون لیگ کیا کرنا چاہتی ہے؟ نون لیگ والے اس وقت تحریک انصاف کو اینٹی پاکستان، اینٹی آرمی جماعت بنا کر پیش کر رہے ہیں۔ اب یہ مسلسل پروپیگنڈا کر رہے ہیں، اس میں میڈیا کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے، اس میں اپنے ٹولز بھی استعمال کر رہے ہیں، اپنے لوگوں کا بھی استعمال کر رہے ہیں۔ پروپیگنڈا یہ کیا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کو، طاقتور حلقوں کو آپس میں لڑایا جائے، اور اس حد تک لڑایا جائے کہ جناب یہ آپس میں الجھے رہیں اور ادھر سے ہم موج مستیاں کرتے رہیں، کیونکہ اب تحریک انصاف کے لیے کچھ اور اس جانب سے بھی ٹھنڈی ہواؤں کے جھونکے آئے ہیں، اور تحریک انصاف کے مذاکرات کی بھی بازگشت آ رہی ہے۔ عمران خان نے خود عارف علوی صاحب کو یہ ٹاسک دے دیا ہے کہ بھائی آپ کے اچھے تعلقات ہیں، آپ ذرا معاملات حل کریں، یہ وہ۔ دوسری جانب سے ادھر ادھر سے بیانات بھی آ رہے ہیں کہ یہ خبریں آ رہی ہیں کہ شاید کوئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے یا ہونے جا رہی ہے، تو جس کے نتیجے میں اب یقینی طور پر تحریک انصاف کو کوئی ریلیف ملنا یا تحریک انصاف کے تعلقات میں بہتری آنا نون لیگ کے لیے خطرناک ہے۔ یعنی یہ تو دو پیرالل چیزیں ہیں نا، PTI کے ساتھ تعلقات اچھے ہونے کا مطلب ہے نون لیگ کے ساتھ خراب، نون لیگ کے ساتھ اچھے ہونے کا مطلب آپ نے دیکھ لیا نتیجہ کہ PTI کے ساتھ اپنا خراب۔ 2017-18 میں جب PTI فیوریٹ تھی تو نون لیگ بری تھی، اب نون لیگ فیوریٹ ہے تو PTI بری ہے، پھر PTI اچھی ہوگی تو نون لیگ بری ہو جائے گی، اور نون لیگ کو اس بات کا ادراک ہے۔ نون لیگ پوری کوشش کر رہی ہے، کوہرام مچایا ہوا ہے کہ PTI سے بچو، کوہرام مچایا ہوا ہے، اور چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ جناب PTI ملک اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے
خطرناک ہے، فائدہ مند نہیں ہے، اور یہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ باور کرانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی ان کے ساتھ کوئی بات نہ کی جائے، پی ٹی آئی والوں کے ساتھ ہے۔ کیوں؟ ان کو پتا ہے کہ بھائی اب سارے معاملات بگڑ چکے ہیں۔ دوستو اب آپ دیکھیے گا چند دنوں میں ممکن ہے کہ مئی کے مہینے میں ہی پورا منظرنامہ بدل جائے، کیونکہ ابھی سے اس کی ابتدا ہو چکی ہے۔ تو جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اس کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے، اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔